वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत भी आ चुकी थी, वो इक़्तिदार संभाल चुके थे, तो प्राइम मिनिस्टर ने इस मामले का असर-ए-नो जायज़ा लेने का सोचा। वज़ीर आज़म की इस ट्वीट के पीछे छुपी है पूरी कहानी। इस आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के पीछे सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान ही नहीं, कुछ और लोग भी हैं जो अभी सामने नहीं आना चाहते। डील हुई नहीं है, मुआहदा हुआ नहीं है, लेकिन उस तरफ मामला बढ़ रहे हैं। $1 अरब के पीछे हम IMF की इतनी शराइत मान रहे हैं, तो $6 अरब उनको कहां से देते। इस बंद कमरा इजलास के बाद कुछ अरकान ने अपना नाम जाहिर ना करने की शर्त पर इसकी कुछ तफसीलात बताई है। अगर ये डील हो गई तो ना सिर्फ पाकिस्तान को इसका 50% शेयर मिलेगा, बल्कि CPEC की वजह से हमारे खिलाफ इतना कुछ हो रहा है, इतनी मनसूबाबंदी हो रही है। अगर ये मनसूबा चल पड़ा तो क्या होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल। आज तारीख है 22 जनवरी और दिन है हफ्ते का। इस वक्त मुल्क हाई अलर्ट पर है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने खुफिया एजेंसियों के सरबराहान को बुलाकर अहम मुलाकात की है। वज़ारत दाखिला ने पुलिस, रेंजर्स, FC और दीगर इदारों को अलर्ट रहने का हुक्म जारी किया है। इस वक्त ये एक बड़ी खबर है, लेकिन इस पर मैं आखिर में बात करूंगा। लेकिन पहले बात करनी है पाकिस्तान के लिए एक शानदार खबर के हवाले से, जिसके बारे में आप में से भी बहुत सारे लोगों ने सवालात भेजे और मैं खुद भी बात करना चाह रहा था, लेकिन कोशिश थी कि कुछ तफसीलात मिल जाए फिर ही उसके ऊपर बात करूँ। पाकिस्तान में सोने और तांबे के मुमकिन तौर पर सबसे बड़े ज़खायर यानी रेकोडिक के हवाले से कुछ हौसला अफजा खबरें गर्दिश कर रही हैं। इन कैमरा इजलास भी हो रहे हैं और कन्फर्म इतलात के मुताबिक बाज़ मामलात में अभी खामोशी इख्तियार करने का फ़ैसला किया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान एक बार फिर इस सारे मामले में गहरी दिलचस्पी लेते नज़र आ रहे हैं। यूँ समझ लीजिए कि एक तवील कानूनी जंग के बाद पाकिस्तान को मुमकिन तौर पर बड़ा रिलीफ और मुस्तकबिल में बेपनाह फ़ायदा मिलने की एक उम्मीद रोशन हुई है। मैं इसकी उन हसास तफसीलात में बिल्कुल नहीं जाऊंगा जिनका मुझे अंदाज़ा है, लेकिन वसी तर कौमी मुफाद में उसे बयान नहीं करना चाहिए। लेकिन कुछ तफसीलात हैं जो आपके जानने के लिए ज़रूरी हैं। ये बिल्कुल वैसा ही मौका है जब वज़ीर आज़म ने तेल और गैस की तलाश के मौके पर कौम से कहा था कि नफल पढ़े, दुआ करे, शायद कोई अच्छी खबर मिल जाए। बिल्कुल उसी तरह एक बार फिर दुआ करें, शायद इस मुल्क को कौम के लिए कुछ अच्छा होने जा रहा है। माजी में क्या हुआ उसकी तफसील में ज़्यादा नहीं जाऊँगा। आपको पता है कि हुकूमत पाकिस्तान ने 2006 में टैथियन कॉपर कंपनी, जो कि कनाडा और चिली की 2 कंपनियों के एक जॉइंट वेंचर के तौर पर कायम हुई थी, उसके साथ बलूचिस्तान में रेकोडिक ज़खायर की तलाश का एक मुआहदा किया था। ये मुआहदा वफाकी हुकूमत ने नहीं बल्कि सूबाई हुकूमत यानी बलूचिस्तान हुकूमत ने किया था। माहिरीन के मुताबिक, जो मैंने अभी रिसर्च की है, वहाँ पर अखबारात में बताया गया है कि माहिरीन के मुताबिक इस इलाके में मौजूद मादनियात की जो कीमत है वो 1 से 3 खरब डॉलर्स के दरमियान हो सकती है। तो पाकिस्तान में ये तांबे और सोने के बड़े वसी ज़खायर हैं जिनकी तलाश का काम एक तरह से शुरू होने वाला था। टैथियन कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट भी मैंने अभी कुछ देर पहले देखी। उन्होंने लिखा है कि इस प्रोजेक्ट पर उन्होंने $220 मिलियन की रकम खर्च भी की है जब से ये मुआहदा उनका हुआ। इस दौरान काम कितना हुआ, आगाज़ हुआ, नहीं हुआ, हुकूमती सतह पर किस तरह की रुकावटों का सामना करना पड़ा, वो ज़मीन का तनाज़ा क्या था कि सूबाई हुकूमत ने लीज़ पर ज़मीन देने से इनकार कर दिया, जिसके बिना पर ये सारा तनाज़ा खड़ा हुआ, उसकी तफसील में मैं फिर कभी आपको बताऊँगा। लेकिन किस्सा मुख्तसर ये कि बलूचिस्तान हुकूमत के साथ ये मुआहदा तवील मुद्दती शराकतदारी में नहीं बदल सका और इसे ख़त्म करना पड़ा। टैथियन कॉपर कंपनी जुलाई 2019 में रेकोडिक केस का ये तनाज़ा लेकर इंटरनेशनल डिस्प्यूट सेटल करने वाली एक आलमी अदालत है, इंटरनेशनल सेंटर फॉर सेटलमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट, वहाँ पर लेकर चली गई। मामले की हियरिंग हुई और उसके बाद वहाँ की अदालती ट्रिब्यूनल ने पाकिस्तान को $5 अरब 97 करोड़ के हर्जाने की अदायगी का हुक्म दिया, यानी तकरीबन $6 अरब आप समझ लीजिए। ये जुर्माने की रकम गैर मामूली हद तक ज़्यादा थी। कंपनी खुद अपनी वेबसाइट पर बता रही है कि इसने अब तक सिर्फ $220 मिलियन की सरमायाकारी की, तो इसे 220 मिलियन के बदले $6 अरब का हर्जाना किस तरह दे सकता था पाकिस्तान। और ये रकम भी कोई इतनी छोटी नहीं थी कि पाकिस्तान कहता कि चले ठीक है जी दे देते हैं। हम तो $1 अरब के लिए IMF के पास उनकी कितनी शराइत माने, ये तो फिर $6 अरब था, तो ये कैसे देते। खैर, नवंबर 2019 में पाकिस्तान ने इस फैसले को चैलेंज कर दिया और हर्जाने की मनसूखी की दरख्वास्त की। ये केस चलता रहा और 16 सितंबर 2020 को ट्रिब्यूनल ने पाकिस्तान के हक़ में फ़ैसला देते हुए हर्जाने के निफाज पर हुक्म इम्तना जारी कर दिया। ये पाकिस्तान के लिए एक साई ऑफ रिलीफ आप समझ लीजिए उस वक्त वक्ती तौर पर था, लेकिन कंपनी ये चाहती थी कि पाकिस्तान पर हर्जाने का निफाज हर सूरत यकीनी बनाया जाए, इसलिए उन्होंने वर्जन आइलैंड की हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस से रजू कर लिया
اور اس دوران وزیر اعظم عمران خان کی حکومت بھی آ چکی تھی, وہ اقتدار سنبھال چکے تھے, تو پرائم منسٹر نے اس معاملے کا از سر نو جائزہ لینے کا سوچا. پاکستان پر عائد جرمانہ ختم کرانے کے لیے کچھ بیک ڈور چینلز اور ڈپلومیسی شروع ہوئی. میں اس کو براہ راست رپورٹ کر چکا ہوں, اس لیے مجھے بہت اچھے سے اندازہ ہے کہ پرائم منسٹر نے اس بارے میں عالمی رہنماؤں سے بھی رابطہ کیا. غالباً مہاتیر محمد تھے یا شاید طیب اردگان تھے, مجھے ایگزیکٹ وہ یاد نہیں ہے, لیکن ان دونوں میں سے کسی ایک سے رابطہ ہوا اور انہوں نے بھی حکومت پاکستان کے اس موقف میں مدد کرنے کا فیصلہ کیا. یہ معاملہ آؤٹ آف کورٹ چلتا رہا اور کمپنی جو ٹیتھیان تھی اس کے چونکہ 2 شراکت دار تھے, میں نے آپ کو بتایا, ایک کینیڈا اور ایک چلی سے, تو ایک شراکت دار نے وزیر اعظم عمران خان کی بات پر یقین کیا, اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان میں دوبارہ سرمایہ کاری شروع کرنے کے لیے رضامندی ظاہر کر دی. دلچسپ بات یہ ہے کہ اس ٹیتھیان کمپنی کا بلوچستان حکومت کے ساتھ جو معاہدہ ہوا وہ بڑی عجیب و غریب شرائط پر تھا. یعنی صرف 25% شیئر بلوچستان حکومت کو ملنے تھے, باقی سارے شیئر اس کمپنی کے پاس جاتے, یعنی جو بھی فائدہ ہوتا وہ اس کمپنی کے ہاتھ آتا, صرف 25% کا شیئر بلوچستان حکومت کے پاس جاتا. نقصان یہ تھا کہ وفاقی حکومت کے پاس اس میں سے کچھ بھی نہیں آنا تھا, اس کا ہاتھ رہتا خالی. لیکن اب وزیر اعظم عمران خان کی مداخلت کے بعد یہ فارمولا بدلا جا رہا ہے. میں آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی ڈیل ہوئی نہیں ہے, معاہدہ ہوا نہیں ہے, لیکن اس طرف معاملات بڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب جو معاہدہ ہونے جا رہا ہے ٹیتھیان کاپر کمپنی کے ساتھ, اس کا از سر نو جو فارمولا بنایا جا رہا ہے اس کے مطابق یہ کمپنی راضی ہوئی ہے 50% شیئرز پاکستان کو دینے کے لیے, جس میں سے 25% بلوچستان کو ملیں گے اور 25% شیئر ہولڈر ہوگی وفاقی حکومت. لیکن ساتھ ہی یہ بھی طے ہوا ہے کہ ریکوڈیک ذخائر کے لیے جو رقم کی فراہمی کا بندوبست بلوچستان حکومت کر رہی تھی وہ اب سے وفاقی حکومت کرے گی. آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ ہفتے ایک ٹویٹ کیا تھا جس میں انہوں نے اعلان کیا کہ چھوٹے صوبوں کی تعمیر و ترقی کے لیے ان کی جو حکومت کا ویژن ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ ریکوڈیک پروجیکٹ پر اٹھنے والے تمام مالی بوجھ وفاقی حکومت کے ذمہ لیں گے یا وفاقی حکومت اٹھائے گی. یہ فیصلہ بلوچستان اور اس کے عوام کے لیے خوشحالی کا ایک بڑا سبب بنے گا یا نئے دور کی نوید ہوگا. یہ وزیر اعظم عمران خان نے ٹویٹ کیا. اس کے جواب میں وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے بھی ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے وزیر اعظم کے اعلان کا خیر مقدم کیا اور کہا کہ وزیر اعظم کا ریکوڈیک منصوبے میں بلوچستان کا مالی بوجھ اٹھانے کا اعلان تاریخی ہے. یہ فیصلہ بلوچستان کے عوام کے لیے امن, خوشحالی اور استحکام کا آغاز ثابت ہوگا. اس وقت یہ ان چیزوں کا نہیں پتہ چلا کہ یہ ٹویٹس کیوں ہو رہے ہیں. وزیر اعظم کی جانب سے یہ ٹویٹ ایک ایسے وقت میں کی گئی ہے جب بلوچستان میں ریکوڈیک کیس سے متعلق صوبائی ارکان اسمبلی کا ایک ان کیمرہ اجلاس ہوا. اس اجلاس میں ارکان اسمبلی کو اس پروجیکٹ کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی اور جو ٹیتھیان کمپنی کے ساتھ پاکستان کے معاملات چل رہے ہیں, بیک ڈور آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کی جا رہی ہے, اس کے بارے میں بتایا گیا. اس اجلاس میں شامل کچھ ارکان نے اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر اس کی کچھ تفصیلات بتائی ہیں. کچھ ایسی ہیں جو ابھی میں یہاں پر نہیں بتانا چاہتا, لیکن یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان کو $6 ارب کی ادائیگی سے بچانے کے لیے یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے. اور اس منصوبے کا ایک شراکت دار, یعنی 2 کمپنیوں پر مشتمل ٹیتھیان کمپنی بنی تھی, اس میں سے ایک شراکت دار یہ معاہدہ کرنے پر آمادہ ہو گیا ہے. یہ معاہدہ آئندہ ماہ فروری میں ہونے کا امکان ہے, جس کے تحت پاکستان پر عائد $6 ارب کا جرمانہ جس کے نفاذ کے لیے وہ عدالت سے رجوع کر چکے ہیں وہ اسے واپس لے لیں گے. یعنی پاکستان کو $6 ارب کے جرمانے سے مطلب یہ خطرہ جو ہے وہ ٹل جائے گا. ٹیتھیان کمپنی نے اس کے بدلے حکومت سے سرمایہ کاری پر قانونی تحفظ مانگا ہے اور وہ پرائم منسٹر عمران خان پہلے ہی دینے کے لیے تیار ہے. کمپنی نے اپنے جو موقف اپنایا اس میں کہا ہے کہ ماضی کی قانونی چارہ جو کچھ بھی ہوا وہ حادثہ وہ دوبارہ نہیں چاہتے اور چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ایک نئی شراکت داری کے ساتھ آگے چلیں اور اس کی یقین دہانی وزیر اعظم کی سطح پر کرائی جائے اور جو تلخ تجربے پہلے ہو چکے ہیں وہ دوبارہ نہ ہوں. وزیر اعظم نے اس بات کی انہیں یقین دہانی کرائی ہے بیکاز اس میں صرف وزیر اعظم عمران خان یا ان کی قانونی ٹیم ہی نہیں ہے, کچھ اور لوگ بھی مدد کر رہے ہیں جو کہ سامنے نہیں آ رہے. تو اس سارے معاملے پر اب آپ لوگ دعا کر سکتے ہیں کہ فروری میں اگر یہ ڈیل ہوئی تو اس کے نتیجے میں پاکستان کو کتنا زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. $6 ارب یہ کوئی چھوٹی رقم تو نہیں ہے. تو آپ کو جیسے پتہ ہے کہ صرف سی پیک کی وجہ سے ہمارے خلاف اتنا کچھ ہو رہا ہے, اتنی منصوبہ بندی ہو رہی ہے. اگر یہ منصوبہ چل پڑا تو کیا ہوگا. ایک بار دہشت گردی کی لہر پھر سے شروع ہوئی ہے.
آپ کو پتہ ہے کہ لاہور میں بھی دھماکہ ہوا اور وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ رات ہی خفیہ اداروں کے سربراہان سے ایک اہم ملاقات بھی کی ہے. آج وزیر داخلہ نے پریس کانفرنس کی. صبح میں دیکھا واٹس ایپ پہ میسج آیا ہوا تھا شیخ رشید صاحب کی طرف سے کہ کوئی سیریس قسم کے تھریٹس ہیں, اور ایک پریس ریلیز جاری کی گئی جس میں بتایا گیا کہ صوبوں کو سیکیورٹی بڑھانے کی ہدایت کی گئی ہے. خاص طور پر لاہور دھماکے کے بعد وزارت داخلہ نے صوبوں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ہدایت نامہ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ دہشت گردی کے حالیہ واقعات کے پیش نظر سیکیورٹی کو فول پروف بنایا جائے. متعلقہ ادارے ہائی الرٹ رہیں. تمام چیف سیکریٹریز کو بھی لکھا گیا ہے, پولیس, رینجرز اور ایف سی کو بھی یہ مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے. تو آپ لوگ دعا کریں کہ پاکستان کے حالات تھوڑے آہستہ آہستہ بہتر ہوں. یہ اچھی خبر ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کل کو کوئی ذخائر نکل آئیں گے اور پاکستان کی قسمت بدل جائے گی, لیکن وہاں پر کچھ نہ کچھ تو ہے جس کے پیچھے یہ ساری کمپنیاں پڑی ہوئی ہیں. تو اگر کچھ بڑی کامیابی ہوتی ہے اور اس کا 50% شیئر پاکستان کو ملتا ہے تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی پاکستان کی. تو آپ لوگ اسی طرح دعا جاری رکھیے. اللہ کرے پاکستان کے حق میں کچھ بہتر ہو. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.